اہلکار زخمی ہو گئے۔ مقتول بابر شاہین کی بیوہ، اس کے 6 بچے اور رشتہ دار پولیس اسٹیشن پہنچے تو ملزم سب انسپیکٹر وحید کو وی آئی پی پروٹوکال دیکھ کر مشتعل ہو گئے۔ ورثاء نے سب انسپیکٹر پر حملہ کر دیا۔ پولیس اہلکاروں نے ساتھی کو بچانے کی کوشش کی تو انہوں نے توڑ پھوڑ شروع کر دی اور کمرے کا دروازہ توڑ کر ملزم کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ مقتول بابر شاہین کے بارے بتایا گیا ہے کہ اس نے ڈاکٹر اسلم شیخ سے 50 لاکھ روپے قرض لیا تھا، جس کی عدم ادائیگی پر اس کے خلاف اسی تھانے میں 2 مقدمات درج تھے۔ ملزم وحید فیکٹری مالک ڈاکٹر اسلم شیخ سے بھاری رشوت لے کر مقتول کو لاہور سے گرفتار کر کے بہاول پور لایا، جہاں اس پر وحشیانہ تشدد کیا گیا، جس کے نتیجے میں وہ جاں بحق ہو گیا۔ ڈاکٹر اسلم شیخ کو گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ اور اسی بارے میں بات کرتے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے اطہر فاروق سے۔ اطہر، پولیس